أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم وكفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا واتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم فيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. صدق الله العلي العظيم. جن آیتوں کی اس وقت تلاوت ہوئی ہے وہ آیتیں سورہ محمد کی ہیں, آیت نمبر 1 سے اور آیت نمبر 11 تک تلاوت ہوئی ہے. یہ سورت مدنی ہے اور مضمون کے اعتبار سے محسوس ہوتا ہے کہ یہ سورت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس موقع پر نازل فرمائی کہ جب جہاد کا حکم تو نازل ہو چکا تھا لیکن ابھی جنگ کی نوبت نہیں آئی تھی. یعنی اس طرح سے جنگی قوانین کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں بعض آیتوں کو اولین درجہ عطا فرمایا. جہاں تک اس سورت کے نام کا تعلق ہے تو اس سورت کا ایک نام تو یہی ہے جس کو قرآن میں درج ہے, سورہ محمد, اور اس سورت کا دوسرا نام سورہ قتال بھی ہے. اس سورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے آیت نمبر 20 میں یہ بات بھی بیان فرمائی ہے کہ اہل حق جب چاروں طرف سے ظلم و ستم میں گھرے ہوئے تھے تو بار بار ان کے دل میں یہ بات آتی تھی, ان کے دل میں یہ آرزو پیدا ہوتی تھی کہ ہمارے تو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, آخر ہم مقابلہ دشمنوں کا کریں تو کیسے کریں. تو دل میں ان کی آرزو پیدا ہوتی کہ ہمیں بھی جنگ اور جہاد کی اجازت مل جائے, لیکن عبد اللہ کی طرف سے اجازت تھی ہی نہیں. تو جب اجازت نہیں تھی تو وہ اس عمل کو کرتے بھی کیسے. تو بار بار یہ ان کے دل میں تمنا پیدا ہوتی کہ آیت جہاد کیوں نازل نہیں ہوتی, ہمیں بھی مقابلے کا حکم کیوں نہیں ملتا, ہمیں بھی اپنی بہادری کے جوہر دکھانے کے آخر کیوں اجازت نہیں دی جاتی. تو اس موقع پر اللہ تبارک پتہ نے یہ بات کہی ہے کہ جب اس سے پہلے تو تم آرزو کرتے تھے اور جب اب ہم نے وہ آئے ہفتے نازل فرما دی اور حکم جہاد آ گیا اور جنگ و جدال کی تمہیں اجازت مل گئی, تو کچھ لوگ تم میں سے ایسے ہیں کہ وہ اس طرح آپ کو دیکھ رہے ہیں, آپ ان کو اس طرح دیکھ رہے ہیں کہ وہ آپ کی طرف ایسا دیکھتے ہیں جیسے کوئی آدمی موت کے وقت میں اسے بے ہوشی چھا جاتی ہے تو وہ دیکھتا ہے. جب وہ آیت آئے گی تو اس وقت اس کا ترجمہ بھی آئے گا. یہاں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی
کہ دو ہی گروہ ہیں، ایک وہ ہے جس نے حق کی اتباع کی ہے اور ایک وہ ہے جس نے باطل کی اتباع کی ہے۔ ذرا آپ جس وقت صورت یہ نازل ہو رہی ہوگی اس وقت کے حالات کو ذہن میں رکھیے کہ چھوٹی سی جماعت ہے مسلمانوں کی جو مکہ سے ہجرت کر گئی ہے اور مدینہ میں اس نے پناہ لی ہوئی ہے۔ یہ لوگ بہت مختصر تعداد میں ہیں اور اس وقت کی تمام قوتوں سے ان کا مقابلہ ہے، خود مدینہ کے اندر بھی، مدینہ کے باہر بھی، اور پورا جزیرہ عرب گویا ان کے خلاف کھڑا ہوا ہے۔ مکہ کی کفریہ اور شرکیہ طاقتیں ان کو نگل لینا چاہتی ہیں اور ان کو صفحہ ہستی سے مٹانے کا ارادہ کیے ہوئے ہیں، وہاں بھی منصوبہ بندی چل رہی ہے۔ تو ان حالات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کو نازل کیا ہے۔ ایک چھوٹی سی بستی جس میں مسلمانوں کی تعداد مشکل سے 1000 ہوگی یا لڑنے والوں کی تعداد اتنی بھی نہیں ہوگی، اور دیکھیں حالات تو سارا زمانہ ان کے خلاف کھڑا ہوا ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوتا ہے، یہاں یہ چھوٹی سی جماعت اس صورت حال میں پھنس گئی ہے کہ اب انہیں دعوت و تبلیغ کی اجازت کہاں یا انہیں اس سے آگے بڑھنے کی اجازت کہاں، بلکہ سارے کفر نے مل کر یہ طے کر لیا ہے کہ انہیں ختم کر دینا ہے، انہیں مٹا دینا ہے۔ اب یا تو یہ جماعت خالی ہاتھ ایسی بیٹھی رہتی، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے، تو یقیناً وہ کفر اس کو بالکل مٹا دیتا، ختم کر دیتا، بجائے اس کے کہ یہ اپنی جگہ پر قائم رہتے انہیں پھر وہ اسلام سے ہی پھیر دیتا۔ اور دوسری شکل یہ تھی کہ یہ بھی مقابلہ کریں، لڑنے اور بھیڑنے کے لیے تیار ہو جائیں، مارنے مرنے کے لیے تیار ہو جائیں، یا تو یہ باقی بچیں یا وہ دوسرا گروہ باقی بچے۔ اور یہی صورت اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے پیدا فرمائی کہ مدینہ منورہ پہنچ کر سورہ حج کی آیت نازل ہوئی، اللہ تبارک تعالیٰ نے اجازت دی، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان لوگوں کو جن سے جنگ کی جا رہی ہے اجازت دیتا ہے کہ وہ بھی اب جنگ کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان پر ظلم کیا گیا، مکہ میں بھی ظلم ہوا اور جب وہ مدینہ آ گئے مکہ چھوڑ کر تو وہاں بھی ان کو چین سے نہیں بیٹھنے دیا جا رہا ہے، تو اب اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں اجازت دے دی۔ لیکن یہ اجازت دے تو دی، لیکن حالات ان کے اتنے کمزور تھے کہ ابھی تو مکہ سے آئے ہیں، اس حال میں نکلے ہیں کہ پاس ان کے کچھ بھی نہیں ہے۔ بعض صرف اس طرح نکلے کہ ان کے پاس صرف اپنے کپڑے تھے، بعض حضرات رات کے اندھیروں میں نکلے، بعض حضرات اس طرح نکلے کہ صرف اکیلے آ سکے، اولادیں وہی رہ گئیں، سب کچھ وہی رہ گیا۔ تو ابھی تو مکہ میں آ کر وہ ٹھہرے ہی ہیں، نہ انہیں ابھی یہاں استحکام ملا ہے، نہ انہیں یہاں ابھی اور کوئی چیز ملی ہے، بس اتنا ہے کہ کچھ جگہ مل گئی سر چھپانے کے لیے اور اپنے گزر بسر کے لیے انہیں تھوڑا بہت ذریعہ معاش مل گیا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اب انہیں اجازت دے رہا ہے لڑنے کی اور مقابلہ کرنے کی ان لوگوں سے جو بہت طاقتور ہیں، بہت قوت والے ہیں۔ تو اسی اجازت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بھی کہی، وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مدد پہ قادر ہے۔ تو اس سورت کا بھی مضمون یہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس سورت کو سورہ قتال بھی کہا جاتا ہے، اور قتال کے معنی آپ جانتے ہی ہیں۔ الذین، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالہم، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے سے روکا، اللہ تعالیٰ نے ان کی تدبیروں کو ناکام کر دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی کوششوں کو برباد کر دیا۔ کیونکہ مکہ میں وہ اسلام سے ہی لوگوں کو روک رہے تھے، لیکن اسلام سے روکنے کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں۔ ایک طریقہ اسلام سے روکنے کا یہ ہے کہ زبردستی اور طاقت کی بنیاد پر کوئی ایمان ہی نہ لانے دے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ہمت اور حوصلہ کر کے ایمان لے آئے تو اس کو اتنا مارا پیٹا جائے، اتنا ستایا جائے کہ وہ اسلام پر قائم نہ رہ سکے، اسے چھوڑ دے اور دوسرے باطل دین کی طرف آ جائے۔ تو دوسرا طریقہ بھی اسلام سے روکنے کا یہ ہے کہ لوگوں کے لیے عبرت بن جائے کہ فلاں شخص نے اسلام قبول کیا ہے تو اب اس پر اتنی مصیبت توڑ دی جائے، اتنا سخت اس کو مارا پیٹا جائے
کہ وہ اپنا اسلام چھوڑ کے واپس آ جائے. تیسری شکل یہ ہے اسلام سے روکنے کی کہ اسلام کے راہ میں روڑے اٹکا دیے جائیں, اسلام قبول کرنا آسان نہ ہو. کوئی اسلام قبول کرے تو اسے گھر سے نکال دیا جائے, اس کا سماجی بائیکاٹ کر دیا جائے, اس کا اقتصادی بائیکاٹ کر دیا جائے. تو جب یہ ایسی صورتحال کریٹ کر دی جائے تو اب اسلام پر آئے گا کیسے؟ کیونکہ اسلام پر آئے تو جو گھر بار ہے وہ سب چھوٹے گا, جو زمین و جائیداد ہے وہ ختم ہو جائے گی. یہ بھی رکاوٹ کی ایک شکل ہے. ایک رکاوٹ کی شکل یہ ہے کہ اسلام کے خلاف ایسا ماحول بنایا جائے, ایسا پروپیگنڈا کیا جائے اور ایسی حرکتیں کی جائیں کہ اسلام کو بدنام کیا جائے. تو دین اسلام میں یہ خرابیاں ہیں, اس میں یہ خرابیاں ہیں, مسلمان تو ایسے ہوتے ہیں, مسلمانوں کا دین تو برا ہے, دین اسلام میں یہ یہ چیزیں ہیں. یہ بھی رکاوٹ بنے گا جب اسلام کو بدنام کیا جائے گا اور اس کے خلاف غلط پروپیگنڈا کیا جائے گا. اور باطل یہی کرتا ہے, بعض دفعہ وہ یہ سارے کام بیک وقت کرتا ہے کہ طاقت اور قوت کے ذریعے سے بھی وہ ایمان نہیں قبول کرنے دیتا. دوسرے یہ کہ اگر کوئی ایمان قبول کر لے تو اسے مار پیٹ کرتا ہے, اسے ستاتا ہے اور اس درجے زد و کوب کرتا ہے کہ دوسرے لوگ تھرا جائیں اور کانپ جائیں, اور جس نے اسلام قبول کیا ہے وہ اسلام سے پھر جائے. اور اسی کے ساتھ ساتھ اس کی یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اسلام کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کرے. تیسرے یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ ایسی رکاوٹیں کھڑی کر دے کہ اسلام پر کوئی آ ہی نہ سکے. تو یہ سب چیزیں روکنے میں شامل ہیں. اس لیے اللہ نے فرمایا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے سے روکا, تو روکنے میں یہ ساری شکلیں شامل ہیں. اور مکہ میں سب کچھ کیا انہوں نے, آپ کی نظروں کے سامنے ہے کہ انہوں نے کتنی رکاوٹیں کھڑی کی, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جھوٹے الزامات لگائے کہ یہ شخص شاعر ہے, یہ شخص مجنو ہے, یہ شخص دیوانہ ہے اور الزامات. اسی کے ساتھ پھر جن لوگوں نے اگر ایمان قبول کر لیا تو ان کو ستایا گیا, ان کا بائیکاٹ کیا گیا, انہیں گھروں سے باہر نکال دیا گیا. حضرت بلال حبشی پر کتنا ظلم کیا گیا, حضرت خباب کو انگاروں پر لٹایا گیا اور حضرت سمیہ کی چیر کے ٹکڑے کر دیے گئے, حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا. تو یہ سب کیا, لیکن اس سب کے بعد اللہ تعالیٰ کا اضل اعمالہم, ان کی یہ سارے کوششیں رائے گا گئیں, کیونکہ اس سب کے باوجود بھی وہ مسلمانوں کو نہیں روک پائے. مسلمان اپنے ایمان کو سینے سے لگا کر مدینہ منورہ پہنچے. تو ابھی حالانکہ مکہ معظمہ میں ان کی حکومت قائم ہے کفر کی, ابھی وہ مکہ معظمہ کے اندر موجود ہیں, لیکن کفر کی حمایت ہوتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کی کوششیں رائے گا گئیں. حالانکہ ابھی تو رائے گا انہیں جاتی نظر نہیں آ رہی تھی. کیوں رائے گا کہہ دی؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جو فیصلہ ہو چکا, اس کے تو ہو چکا ہے فیصلہ کہ ابھی ہونے والا ہے کہ کتنی ہی کوشش کر لیں اسلام غالب ہو کر رہے گا. اور اللہ کے علم میں یہ بات تھی کہ یہ شکست کھا کر رہیں گے, اور اللہ تعالیٰ کو یہ معلوم تھا کہ تھوڑے ہی دنوں میں مکہ فتح ہو جائے گا, اور مکے کی فتح کے بعد پورا جزیرہ عرب فتح ہو جائے گا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہہ دیا کہ ان کی کوششیں رائے گا گئیں. جیسے وہاں اللہ رب العزت نے کہا ہے سورہ سین میں کہ الم یجعل کیدہم فی تضلیل, کہ آپ نے ہاتھی والوں کے لشکر کو نہیں دیکھا کہ کس طرح ان کی چالوں کو اور ان کی تدبیروں کو اللہ نے ناکام کر دیا اور فیل کر دیا. تو یہاں بھی یہی ترجمہ کیا جا سکتا ہے کہ اللہ نے ان کی چالوں کو اور ان کی سازشوں کو فیل کر دیا. مسلمان مدینہ پہنچ گئے اور وہاں انہیں انصار اہل مدینہ کی شکل میں مل گئے, اور انہوں نے ان کا وہ تعاون اور مدد کی اور ان کا وہ ساتھ دیا کہ اسلام کے قدم وہاں جم گئے. اور جب بھی اہل مکہ نے ان پر چڑھائی کرنے کی کوشش کی تو ناکام اور نامراد لوٹے اور انہیں فتح نہیں مل سکی. اب دوسرا گروہ والذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک اعمال کیے ہیں, وہ آمنوا بما نزل علی محمد, اور وہ اس کتاب پر یا اس شریعت پر ایمان لائے ہیں جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے. وہو الحق من ربہم, جبکہ وہی حق ہے ان کے رب کی جانب سے. تو دوسرا گروہ یہ آیا, کون سا؟ ایمان والا. ایمان کے ساتھ جو, حالانکہ اللہ نے پہلے کہہ دیا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں, پھر کیوں کہا وہ آمنوا بما نزل علی محمد, اور وہ جو ایمان لائے ہیں اس پر بھی جو اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی ہے, یعنی قرآن. یہ دوسرا شریعت, اس کو اس نے ذکر کیا کہ کچھ لوگ وہاں ایمان کے دعوے دار تھے,
جیسے یہودی اور عیسائی تھے کہتے ہم بھی تو مومن ہیں، بس قرآن ہی کو تو ہم نہیں مان رہے، یعنی اللہ کو مان رہے تھے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مان رہے اور قرآن کو نہیں مان رہے، اس لیے اللہ نے کہا کہ وہ لوگ اس ایمان بھی اللہ پر بھی لائے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والی کتاب پر بھی مان لائے، اس لیے کہ اب جو حق ہے وہ قرآن ہے اور وہ ان کے رب کی جانب سے حق ہے، اس پر ایمان لانے والا مومن کہلائے گا، اگر وہ اس پہ ایمان نہ لائے قرآن پر اور اس کو نہ مانے تو چاہے وہ کتنا ہی اللہ کی بات کرتا ہو، اللہ تبارک تعالیٰ کو سب کچھ کہتا ہو تو وہ مومن نہیں ہے، وہ کون ہے؟ کافر ہے، وہ کافر ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری ہے، یہ کہہ کے بات نہیں چلے گی کہ اللہ تبارک تعالیٰ تو سب کا ہے، اللہ رب العزت سب کا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ہاں رب سب کا ہے لیکن اس کو رب مان کتنے رہے ہیں، اب اگر کوئی اللہ کو مانتا ہو آخرت کو بھی مانتا ہو، اس لیے کہ یہودی اللہ کو مانتے تھے آخرت کو بھی مانتے تھے اور باقی تمام رسولوں کو مان رہے تھے، آپ سے پہلے اترنے والی سب کتابوں کو مان رہے تھے، لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانا تو کافر قرار دیے گئے، لہذا یہ کہنے سے بات نہیں چلے گی کہ صاحب یہ بھی تو اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کیا رسول اللہ کو بھی مانتے ہیں رسول، اور کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کتاب اتری ہے اس کتاب کو یہ حق مان رہے ہیں، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول پر اترنے والے قرآن کو حق نہیں مانتے تو یہ مومن نہیں ہے، یہ الگ ہیں وہ الگ ہیں، بلکہ کس کو مان رہے ہیں؟ باطل کو، آگے آ رہی ہے آیت میں، اب ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَكَفَّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ، اللہ تعالیٰ نے ان کی خطاؤں کو معاف کر دیا، وَأَصْلَحَ بَالَهُمْ، اور ان کے حال کو درست کر دیا، اب اہل اب مسلمانوں کی حالت درست ہو گئی، آ گئے اب ایک محفوظ مقام پر، اب تھوڑے ہی دنوں میں مدینہ ایک اسٹیٹ بننے والا ہے، اسلام کا مرکز، اللہ نے اب ان کی حالت کو درست کر دیا، پچھلی خطائیں معاف کر دی، جو ان کی خطائیں تھیں وہ معاف ہو گئیں، خطا ہجرت سے معاف ہوتی ہے اور کفر والے سارے گناہ ایمان سے معاف ہو جاتے ہیں، تو اللہ تبارک وتعالیٰ فرما رہا ہے کہ اس لیے کہ ایمان لے آئے ہیں اب اللہ نے ان کی خطاؤں کو معاف کر دیا اور اللہ تبارک وتعالیٰ نے ان کی حالت کو درست کر دیا، اور یہ ایسا کیوں کیا اللہ تبارک وتعالیٰ نے؟ بتایا آگے ذالک، اس لیے بِأَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا اتَّبَعُوا الْبَاطِلَ، اس لیے کہ جن لوگوں نے کفر کیا ہے انہوں نے باطل کی اتباع کی، وَأَنَّ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّبَعُوا الْحَقَّ مِنْ رَبِّهِمْ، اور جو لوگ ایمان لائے ہیں انہوں نے اس حق کی اتباع کی ہے جو ان کے رب کی جانب سے آیا، تو وہ باطل پر ہے یہ حق پر، فیصلہ کر دیا اللہ تبارک وتعالیٰ نے، ان آیات کی روشنی میں آپ ذرا دیکھیے، دو ہی گروہ زمین پر، ایک وہ ہے جو حق ہے جو حق کا ماننے والا ہے اور ایک وہ گروہ ہے جو باطل کو مانتا ہے، سب کچھ مانتا ہو لیکن اگر وہ اللہ کے رسول کو نہیں مانتا تو وہ اس گروہ کو باطل گروہ کہا جائے گا، اور جو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے رسول کو مانتا ہے وہی گروہ حق ہے، اس لیے کہ اللہ یہ جو فرما رہا ہے کہ انہوں نے اس حق کی اتباع کی جو ان کے رب کی جانب سے آیا، یعنی اب حق آ چکا ہے قرآن مقدس، كذلك يضرب الله للناس امثالهم، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے لیے ان کی مثالیں بیان کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے لیے ان کی ٹھیک ٹھیک حیثیت کو بیان کر رہا ہے کہ یہ صحیح ہیں اور یہ غلط ہیں، نکیر چیز دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، دو ہی گروہ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں، ایک مومنین اور دوسرے کافرین، ایک مومنوں کا گروہ اور ایک کافروں کا گروہ، اب وہ کافروں میں چاہے وہ مشرک ہوں یا مشرک نہ ہوں، کافروں کی پھر الگ الگ قسمیں ہو جائیں گی، وہ بھی کافر ہے جو بالکل سرے سے اللہ کو نہیں مانتا، ناسک جسے ہم کہتے ہیں بالکل نہیں مانتا، جسے ہم دہری کمیونسٹ کہتے ہیں وہ بھی شرک ہے، وہ بھی کافر ہے، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو مانتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کچھ اور شریکوں کو بھی مانتا ہے تو وہ بھی کافر ہے، جو اللہ تعالیٰ کو مانتا ہے سارے نبیوں کو مانتا ہے لیکن صرف اللہ کے رسول کو قرآن کو نہیں مانتا وہ بھی کافر ہے، جیسے یہودی یا عیسائی یا اور دیگر لوگ، تو ان اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کذالک یضرب اللہ للناس امثالہم، کیونکہ وہاں یہ بات چل رہی تھی کہ بھئی ہم بھی تو اللہ کے بندے ہیں، ہم بھی انسان ہیں اور ہم بھی اللہ کو مانتے ہیں، یہ کون سے نئے آئے ہیں یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم حق پر ہیں اور تم حق پر نہیں ہو، تو ہم حق پر کیسے نہیں ہیں، ہم بھی حق پر ہیں،
آج کے دور میں بھی آپ کسی کافر سے کہیں گے تو کافر ہے تو ڈر پڑے گا آپ سے، کیا میں کیوں کافر ہوں، میں کیسے صحیح نہیں ہوں، تم کیسے غلط ہو، تم صحیح کیسے ہو، تمہارے پاس کیا دلیل ہے؟ وہ کہے گا بھائی میں سب کچھ میں ایک ہی، یہ تو ہے کہ میں قرآن کو نہیں مانتا باقی سارے کام کرتا ہوں، آپ کہیں گے ہاں بالکل ٹھیک ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ مثالیں اللہ نے ان کی بیان کر دی، تمہارے سامنے انہیں ان کی حیثیت الگ الگ بیان کر دی۔ اب یہ آیت نازل فرما کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکیر کھینچ دی کہ تمہارے مد مقابل جو گروہ ہے جو محمد رسول اللہ کو نہیں مان رہا وہ تمہارا دشمن ہے، تم حق پر ہو۔ لہذا اب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اب جب دشمنی تمہارے درمیان قائم ہو گئی تو پھر تمہاری جنگ تو ناگزیر ہے، لڑائی تو ہوگی، اس کے بغیر تو کام نہیں ہوگا، وہ تمہیں مٹانا چاہیں گے، تمہیں روکنا چاہیں گے۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ، اجازت تو مل ہی چکی تھی وہاں، اب یہ ڈائریکشن آ رہا، اب یہ حکم آ رہا اللہ تبارک و تعالیٰ کا، فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ، جب تمہاری کافروں سے مدبھیڑ ہو جائے، یعنی جب تمہارا کافروں سے مقابلہ ہو جائے تو کیا کرنا، فَضَرْبَ الرِّقَابِ، ان کی گردنیں اڑا دو۔ پہلا کام یہ ہے کہ ان کی گردنیں اڑا دو، گردن صاف کر دو۔ یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرے الفاظ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ انفال میں غالباً بیان فرمایا، فضربوا فوق الاعناق واضربوا منهم كل بنان، جب تم حملہ آور ہو ان پر اور ان پر جب مقابلہ ہو تو پہلی فرصت میں ان کی گردنیں کاٹنا اور ان کے کوروے کاٹنا، کیونکہ ان انگلیوں سے ہی ہتھیار پکڑا جائے گا یا چلایا جائے گا، تو جب انگلی ہی کٹ جائے گی ختم، ہتھیار کام اس کے ہاتھوں سے گر جائے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ صاحب پیر کاٹ دو یا انگلی ایک ہاتھ کاٹ دو یا پیٹ پہ مار دو یا کہیں بازو پہ زخم لگا دو یا پشت پر کوئی زخم لگا کر چھوڑ دو، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے کہا سرسن کی گردنیں اڑا دو۔ فضر بر رقاب، اہل بدر کے سلسلے میں مفسرین لکھتے ہیں اور صحابہ نے اس کے بعد میں بیان فرمایا، اس میں ظاہر ہے کہ بدر میں فرشتے آئے تھے، تو صحابہ کہتے تھے کہ جو کافر فرشتوں کے ذریعے قتل ہوئے ہم ان کو صاف طور پر پہچانتے تھے، جب ہم نے بعد میں لاشیں دیکھیں تو ہمیں محسوس ہو جاتا تھا کہ کون شخص انسانوں کے ہاتھوں مرا ہے اور کس کو فرشتوں نے قتل کیا ہے۔ لوگوں نے پوچھا کہ کیسے پتہ چلتا تھا، انہوں نے کہا کہ فرشتوں کے جو ہاتھوں جو قتل ہوئے تھے ان کے پوروے اور گردنیں کٹی ہوئی تھیں، باقی جسم پہ کوئی زخم نہیں، تو فرشتوں کا نشانہ تو چپتا نہیں۔ اب جو مسلمانوں کے ہاتھوں مقابلہ ہو رہی تھی تو کہیں ادھر زخم لگ گیا کہیں وہاں لگ گیا، تو مسلمانوں کے مقتول الگ الگ دکھ رہے تھے، کہ پیٹ بھی زخمی تھی، ٹانگ زخمی تھی، گوڑ بھی زخمی تھی، لیکن فرشتوں کے جو کٹے ہوئے لوگ تھے وہ ان کے بس سر اڑے ہوئے تھے اور پوروے کٹے ہوئے تھے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھی حکم دے کر بھیجا تھا، تو فرشتے تو حکم کی خلاف ورزی کرتے نہیں، ہونا ان کا نشانہ چوکتا، تو انہوں نے سیدھے ہی، اور فرشتوں کے ہاتھ میں کوڑے تھے جو ان کے انہوں نے مارے، تو یہ بھی تھا کہ وہ کوڑے بجلی کی طرح سے تھے اور وہ جلے ہوئے بھی تھے، ان کی گردنیں کٹی ہوئی بھی تھی اور وہاں سے زخم جلا ہوا بھی تھا۔ تو فرشتوں کے مقتول قتل کیے ہوئے الگ دکھ رہے تھے اور مسلمانوں کے مقتول الگ دکھ رہے تھے۔ یہاں بھی اس آیت میں اللہ رب العزت نے یہی بات کہی، فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ، کہ جب تمہاری کافروں سے مدبھیڑ ہو تو کیا کرنا، ان کی گردنیں مار دینا، بھاگ مت جانا، ارے آ گئے بھاگ جاؤ، تو سب نکل کے جلدی سے پچھلے دروازے سے، کوئی چھت کود کے بھاگے، کوئی جو ہے کھڑکی سے بھاگے، اور کوئی جو ہے کہیں راستے سے بھاگے، مقابلہ کر کے ان کی گردنیں ناپ لینا۔ حتی اذا اسخنتموہم، یہاں تک کہ جب تم خوب اچھی طرح قتل کر چکو، خوب خون ریزی کر چکو، اسخنتموہم کے معنی ہے جب خوب خون بہ جائے، فشد الوثاق، تو اب گرفتار کرو، پہلی فرصت ہی میں بھی گرفتار مت کر لینا کہ پہلے سوچو کہ لاؤ گرفتار کروں گا تو پھر اس پر معاوضہ ملے گا، گرفتار کروں گا تو پھر فدیے میں چھوڑوں گا تو مال ملے گا، یہ گرفتار کروں گا تو پھر کچھ اور مل جائے گا، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ پہلی فرصت میں کام ادھر نیت نہیں جائے کہ اسے غلام بنا لوں یا اسے جو ہے وہ گرفتار کر کے معاوضہ اور فدیہ لے لوں، نہیں، بلکہ پہلی فرصت میں تمہیں خوب خون ریزی کر لو، اور جب وہ مکمل ہو جائے، وہ بالکل ڈور ٹوٹ جائے، تو اب جو باقی بچے ان کو فشد الوثاق، ان کو پکڑ لو، ان کو باندھ لو۔ فإما من بعد وإما فداء، اب یہ جو قیدی تمہارے ہاتھ میں آئے ہیں، اس میں اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو باتیں بیان کی، جب چاہو تم
تو اس کے بعد احکام کرتے ہوئے چھوڑ دو یا فدیہ لے کر انہیں چھوڑ دو. حتی تضع الحرب اوزارها, اس کا تعلق پیچھے سے ہے کہ تم ان کا اتنا خون بہاؤ کہ جنگ اپنے ہتھیار ڈال دے, جنگ بند ہو جائے. جنگ کب بند ہوگی؟ جب دشمن کی قوت ٹوٹ جائے اور جب وہ لڑنے کے قابل ہی نہ رہے اور جب اس کے کس بل سب کچھ نکل جائیں, تو اس وقت تک ان سے جنگ کی جائے گی, خون ریزی ان سے ہوگی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اتنا خون ان کا بہاؤ کہ جنگ خود بخود ہی بند ہو جائے اور وہ اپنے ہتھیار ڈال دے کہ سب اب لڑنے کی پوزیشن میں ہم نہیں رہے. اس لیے بعض حضرات نے مفسرین نے یہاں یہ بات بھی بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی وجہ سے بدر میں جو قیدی آئے تھے, یہ آیت اس سے پہلے نازل ہو چکی ہے بدر سے, ابھی جنگ نہیں ہوئی تھی کہ اللہ نے حکم دے دیا کہ جنگ آنے حکم آنے والا ہے, تو جب تمہاری ان سے مدبھیڑ ہو تو یہ کرنا ہے. اجازت ملی اس آیت سے, سورہ حج کی آیت سے. پھر اللہ نے یہ ہدایت دی, پہلی ہدایت تھی کہ جنگ میں کیا کرنا ہے, تو قیدیوں کا مسئلہ ہی بیان کر دیا اللہ تعالیٰ نے, اور یہ بھی کہہ دیا کہ یہ کرنا ہے. لیکن اس وقت جو صحابہ نے غزوہ بدر میں یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اس پر اپنی طرف سے سختی آئی, قیدی ہو گئے, 70 قیدی بنا لیے گئے, جن میں سے 2 کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کرایا, نضر بن حارث کو اور عقبہ بن ابی معیث کو, دونوں کی گردن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کاٹی. 68 بچے, 68 کو گرفتار کیا گیا. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مشورہ کیا, تو حضرت سعد بن معاذ اور حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہما, ان دونوں کی رائے آئی کہ ان یہ کفر کے سردار ہیں اور ان کے یہ امام ہیں, لہذا ان سب کو قتل کر دیا جائے تاکہ کفر کی پوری طاقت ختم ہو جائے. باقی اصحاب تھی, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے یہ آئی کہ نہیں, اللہ کے رسول یہ بھی کیونکہ اہل مکہ ہیں, ممکن ہے آگے ان میں سے کچھ لوگ ایمان لے آئیں, لہذا ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے. آپ کو جو اختیار دیا گیا تھا, چاہے تو آپ چھوڑ دیں اور چاہے آپ فدیہ لے لیں. کوئی ضروری یہ نہیں کہا گیا تھا کہ بھائی قتل ہی کریں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے اس پر عمل کرتے ہوئے ان کو چھوڑ دیا. اس میں پھر قرآن کی آیت اتری کہ تم نے دنیاوی زندگی کو, میں کسی نبی کی شان شان نہیں ہے کہ اس کے ہاتھ میں قیدی آ جائیں پھر وہ ان کی خون ریزی نہ کرے, ان کا قتل نہ کرے, نبی کی شان شان نہیں ہے, مگر تم نے دنیاوی چیزوں کو ترجیح دی, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر سختی فرمائی. اللہ نے فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ کے نوشتے میں یہ بات لکھی ہوئی نہ ہوتی تو عذاب تمہیں پہنچ کر کے رہتا. اس فیصلے پر کہ قیدیوں کو چھوڑا کیوں نہیں, انہیں تو قتل ہونا چاہیے تھا. یہ آیت اتری ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے بہت شدت کے ساتھ کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے صحیح تھی اور اسی پر عمل ہوتا, اور آپ نے فرمایا کہ اگر میں تمہارے درمیان موجود نہیں ہوتا تو عذاب اس دور تک آ چکا تھا, اور اگر وہ عذاب آ جاتا تو سعد بن معاذ اور عمر ابن خطاب کے علاوہ کوئی نہیں بچتا. جب قرآن کریم کو اس طرح ہم پڑھتے ہیں تو قرآن کچھ اور کہتا نظر آتا ہے, اور جب ہم یہودیوں کی زبان سے لکھے ہوئے مضمون اور اسلام دشمنوں کی لکھی ہوئی کتابیں اور ان کے اور ان سے ڈرے اور خوف زدہ لوگوں کے حالات دیکھتے ہیں تو وہ کچھ اور کہتے نظر آتے ہیں کہ اسلام میں تو تلوار ہے ہی نہیں, اسلام میں تو تلوار کا ثبوت ہی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں جو کہہ رہا ہے, یہ قرآن کی آیات ہیں, یہ قرآن کی آیات ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دے رہا ہے. لہٰذا اسی وجہ سے کہ اللہ نے کہا تھا اپنے نبی سے اور صحابہ سے, فإذا لقيتم الذين كفروا, جب تم کافروں سے تمہارا مقابلہ ہو تو پہلے ان کی خون ریزی کرنا. یہاں یہ بعض مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہ بھی اشارہ ہے کہ بدر میں تم نے اتنے قیدی بنانے کی کیوں فکر کی کہ اس کو قیدی کر لوں, جتنے 70 وہ کیے تھے 70 اور وہی قتل کر دیتے, قیدیوں کس میں کیوں آ گئے تم بنانے پر. وہ جو 70 اور قتل کیے تھے اس کے سب مقابلے میں یہ بھی ہوتے تم نے قید کیوں کی, پہلا حکم یہ تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کا, اور پھر جب قید میں آ گئے تھے تو بھی ان کا قتل کیوں نہیں کیا تم نے. تو خود قرآن کہہ رہا ہے, اگر یہ قرآن کی آیات نہ ہوتی تو کیا حال ہوتا, پھر کیا ہوتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر فرمایا کہ ہاں اب ایک قاعدہ بن گیا کہ جب جنگ ہوگی تو قیدی بھی آئیں گے. اب قیدیوں کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں 2 باتیں بیان فرمائی, اور دوسری آیات میں دوسری 2 باتیں. پہلی یہ کہ اس
کے ساتھ احسان کیا جائے. اس احسان کے بھی کئی مفہوم ہیں. ایک احسان تو یہ ہے کہ جب وہ قید میں آ جائیں تو ان کے ساتھ اس نے سلوک کیا جائے, ان کو ستایا نہ جائے. صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور عام مسلمانوں نے ہمیشہ یہی کیا کہ قیدیوں کو نہیں ستایا, بلکہ آپ نے اہل بدر جو قیدی تھے ان کو صحابہ کو دے دیا اور ان سے کہا کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا. تو ان میں سے بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ ایسا حسن سلوک کیا کہ ان کے بچے بھوکے رہتے تھے اور وہ ہمیں کھلا دیتے تھے. تو آپ ایک تو یہ حسن سلوک ہے. دوسرے احسان کا مطلب یہ ہے کہ ان سے کچھ نہ لیا جائے اور ان کو ویسے ہی چھوڑ دیا جائے. اس کی گنجائش اور اجازت ہے, لیکن اگر ایسے ہی کچھ نہ لیا جائے اور قیدیوں کو پھر یوں ہی چھوڑ دیا جائے تو پھر جنگ کا اور قید کرنے کا فائدہ ہی کیا ہوگا کہ ادھر پکڑا ادھر چھوڑ دیا. اس لیے اگلی اجازت یہ دی کہ اگر یہ تم سمجھتے ہو کہ ان سے فدیہ لیا جائے تو فدیہ ان سے دو طرح لیا جا سکتا ہے. فدیہ تو مالی فدیہ لے لیا جائے یا ان سے کوئی خدمت لے لی جائے. جیسے بعض ان میں سے بدر کے قیدیوں میں ایسے لوگ تھے کہ جن کے پاس مال نہیں تھا, تو ان کو یہ ذمہ داری دی گئی کہ تم اہل مدینہ کے 10-10 بچوں کو پڑھا دو گے اور جب تم ان کو پڑھا کر مکمل کر دو گے تو تمہیں چھوڑ دیا جائے گا. فدیے کی ایک اور شکل یہ بھی ہے کہ اگر ان کے قیدی مسلمان ان کی قید میں ہوں تو ان کے بدلے میں ایکسچینج میں قیدیوں کو چھوڑایا جائے. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے تو بھیجا, تو وہاں قید میں ایک بہت خوبصورت عورت آئی جو حضرت سلمہ بن اقوا کے حصے میں آئی. آپ نے سلمہ بن اقوا سے اس کو لے لیا اصرار کے ساتھ, اور پھر آپ نے کفار مکہ سے مطالبہ کیا کہ اپنی یہ عورت اگر چاہتے ہو تو ہمارے فلاں فلاں آدمی کو آپ چھوڑ دیں. تو انہوں نے اس عورت کے بدلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو چھوڑ دیا. تو فدیہ اس شکل میں بھی ہو سکتا ہے, مالی شکل میں بھی ہو سکتا ہے, ان کی خدمات کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان سے یہ معاہدہ کر لیا جائے کہ اتنے دنوں تم ہمارے لیے کام کرو گے پھر ہم تمہیں چھوڑ دیں گے. پھر اگر نہ چھوڑے انہیں تو اسلام نے یہ بھی قیدیوں کے حق میں گنجائش دی ہے کہ چاہیں تو انہیں پھر غلام بنا لیں, لیکن اگر وہ مسلمان ہو جائے گا تو پھر اب اسے قتل کی اجازت نہیں ہوگی. غلام بنانے کے بعد پھر یہ بھی گنجائش ہے کہ اسے رعایا بنا دیں, وہ نہیں غلامی سے اسے آزاد کر دیں, ایک رعایا بنا دیں, لیکن اگر وہ اسلام پر نہیں آتا ہے تو پھر اسے جزیہ دینا ہوگا اور وہ عام لوگوں کی طرح زندگی گزارے گا. اس سے بہتر اصول جو اسلام نے بیان کیا ہے کوئی نہیں ہو سکتا. اب اس میں ایک بات رہ جاتی ہے, کیا قیدیوں کو قتل بھی کیا جا سکتا ہے؟ تو ظاہر ہے کہ دنیا کے دوسرے قوانین میں تو قیدیوں کو جو چاہے جب چاہے قتل کر دے, لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر یہ لگے کہ یہ قیدی شرعی قسم کا ہے, اگر اس کو چھوڑ دیا جائے گا یا یہ فرار ہو جائے گا یا یہ اندر رہ کر بھی نقصان پہنچائے گا, تو اسلام نے بھی اس کے قتل کی اجازت دی ہے. بعض قیدیوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کیا, لیکن عموماً آپ نے قیدیوں کو قتل سب کو نہیں کیا. جیسے بدر ہی میں آپ لے لیں, دو قیدی قتل ہوئے اور باقی 68 چھوڑ دیے گئے. اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احد میں ایک شاعر تھا جو بدتمیزی کرتا تھا, اس کو آپ نے قیدی تھا, اسے آپ نے قتل کیا. خیبر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کنانہ بن ابی الحقیق کو قتل کرایا اور باقی لوگوں کو آپ نے گرفتار ہی نہیں کیا. اسی طرح سے دو لوگوں جو غزوہ وہ ہوا تھا بنو قریظہ, تو غزوہ بنو قریظہ میں ان کے جو نوجوان تھے ان قتل کیے گئے, لیکن دو لوگوں کو آپ نے چھوڑ دیا کیونکہ ایک شخص نے جنگ بعاث میں مدد کی تھی اور دوسرے شخص کا کوئی اور احسان تھا, اس بنیاد پر آپ نے ان کو چھوڑ دیا. تو قیدیوں کے سلسلے میں چار طریقے گویا کہ ہو گئے. ایک تو یہ ہے کہ بنا کسی کچھ لیے صرف خالی احسان کرتے ہوئے ان کو چھوڑ دیا جائے. دوسرا یہ ہے کہ ان سے فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے. تیسرا یہ ہے کہ انہیں غلام قید میں کچھ دنوں دیا جائے, لیکن اسلام ہمیشہ قید میں نہیں رکھے گا کہ دوسرے لوگوں کی طرح ہمیشہ وہ قید میں نہیں رہیں گے, بلکہ ان پر اسلام پیش کیا جائے گا. اگر وہ مسلمان ہو جائیں گے تو معاملہ ہی بالکل ختم ہو جائے گا, اور اگر وہ مسلمان نہیں ہوتے تو پھر انہیں رعایا بنا دیا جائے گا کچھ دنوں کے بعد, اور پھر اس کے بعد وہ رعایا کی حیثیت میں رہتے رہیں گے اور وہ جزیہ اپنے ٹیکس معمولی درجے کا ادا کرتے رہیں گے. اور ایک شکل باقی رہ جاتی ہے کہ وہ قیدی جن کے بارے میں معلوم ہو کہ یہ فوجی جرنیل ہیں اور یہ کسی صورت میں بھی ان کو چھوڑا جاتا ہے تو اسلام کو نقصان پہنچائیں گے, تو ان کے قتل کی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجازت دی.
لیکن یہ اجازت کب مل رہی ہے؟ اجازت اس وقت مل رہی ہے کہ پہلے کفر کی طاقت ٹوٹ جائے، اتنا خون کفر کا بہ جائے کہ وہ دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑا نہ ہو سکے. اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری آیت میں یوں بیان فرمایا، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا يَكُونَ فِتْنَةً، کہ آپ ان سے اس وقت تک جنگ کریں گے. اسلام میں تصور نہیں ہے کہ ایک آج جنگ ہو گئی اس کے بعد سو سال کے بعد ہوگی، ایک ہوئے گا سو سال بعد تو نہیں. ذرا اسلام کی جنگوں کو آپ دیکھیے کہ احد سے پہلے بدر اور بدر کے بعد احد اور احد کے بعد خندق اور خندق کے بعد پھر مستقل چل رہی. تو اسلام کہتا ہے کہ وقاتلوہم، اس وقت تک ان سے آپ قتال کرے، کب تک؟ حتی لا تکون فتنہ، یہاں تک کہ فتنہ ہی نہ رہے. اور فتنے سے مراد ہے کفر کی طاقت اور اس کا غلبہ اور اس کی شوکت اور اس کی ہیبت. وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، اور دین پورا کا پورا اللہ کا ہو جائے. کیونکہ جب کفر طاقت میں ہوگا تو پورے دین کو نافذ نہیں ہونے دے گا. بار بار وہ یہ کہے گا کہ نہیں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ہم بھی شریک ہوں گے، ہمارا بھی حصہ ہے. وہ بار بار دین کے لیے آئے گا. جب وہ پورا کا پورا دین غالب ہو جائے اور ان کی طاقت ٹوٹ جائے تو اب جنگ بند ہو جائے گی، خود ہی بند ہو جائے گی. اور جب تک ان میں طاقت رہے گی جنگ بندی ہوگی کیسے؟ جنگ بندی جب ہی ہو سکتی ہے کہ جب ان کے لڑنے کی طاقت ان کی ختم ہو جائے. اور لڑنے کی طاقت ختم جب ہی ہوگی جب ان کا خون اتنا بہ جائے کہ ان میں ہمت ہی نہ رہے. ذالک، یہی ہے حکم، یہی ہے، یہ حکم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے یہ ہے اصل حکم جو اللہ تبارک و تعالیٰ دے رہا ہے. باقی تم کیا سوچتے ہو تمہاری الگ بات ہے. اب یہاں ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ بتاؤ اس دین اسلام، اس طرف تو سلامتی کا دین ہے، رحمت کا دین ہے، برکتوں کا دین ہے، نبی رحمت العالمین ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کے لیے بد دعا نہیں کی ہے، اور یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ خون بہائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بد دعا نہیں دی، تو یہاں تو خون بہانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کہہ رہا ہے. چھوڑ دیے تو وہاں پر تنبیہ آ رہی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو ایسا کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی سے کرا رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں یہ بات فرمائی کہ اللہ رب العزت چاہتا لو ولو یشاء اللہ لانتصر منہم، اگر اللہ چاہتا تو اللہ ان سے خود ہی بدلہ لے لیتا. اللہ سے بھاگ کے کہا جاتی ہے، آپ کی ضرورت تھوڑی پیش آتی زمین کو حکم دیتا نکل جاتی، زمین کو حکم دیتا اور نکل جاتی، آسمان کو حکم دیتا مر جاتے. کسی بھی شکل میں اللہ مار سکتا تھا، اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ یہ بدر میں آ کے فرشتے گردن اڑا سکتے تو کبھی بھی آ کے فرشتے گردن اڑا دیں گے؟ اللہ رب العزت حکم کسی بھی طرح کسی مخلوق، ولو یشاء اللہ لانتصر منہم، اگر اللہ چاہتا تو ان سے خود ہی انتقام لے لیتا. ولکن لیبلوا بعضکم ببعض، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس جنگ کو اور جہاد کو رکھا ہے تاکہ وہ تم میں سے ایک دوسرے کا امتحان کرے، تاکہ وہ تمہارے ایک دوسرے کے ذریعے تمہارا امتحان لینا چاہتا ہے. کون بھاگے گا جنگ سے؟ کون مخالفت کرے گا؟ کون اس میں مشغافیاں کرے گا؟ کون الزام لگائے گا؟ کون کیا کہے گا؟ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے، ورنہ امتحان کیا ہوتا؟ جب تم حق پر ہو تب تم سے کہا اللہ تعالیٰ نے کہ باطل کے مقابلے پر آؤ. تو جب تم اللہ پر ایمان لائے ہو تو جو اللہ پر ایمان نہیں لائے، جب تم رسول اللہ پر ایمان لائے ہو تو جو ان پر ایمان نہیں لائے، اب ان کو ختم کرنا، ان کو مٹانا، ان کی طاقت توڑنا، ان کی شوکت کو ختم کرنا تمہاری ذمہ داری ہے، تاکہ اب آزمائے اللہ تبارک و تعالیٰ کہ کون اپنے موقف پر اور اپنے مقام پر ڈٹا رہتا ہے اور کون بھاگ جاتا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو کیا. لہذا جہاد اور جنگ ہی معیار ہے ایمان کا، کسوٹی اس کے علاوہ کچھ اور چیز، کسوٹی یہی بنی. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ مکہ میں 13 سال تک قرآن اترتا رہا، منافقین کی کوئی آیت منافقین کے سلسلے میں نہیں ہے. 13 سال تک مکہ میں قرآن اترا، لیکن پوری مکی کسی بھی صورت میں آپ کو منافقوں کا تذکرہ نہیں ملے گا کہ وہاں نماز تھی اور اس سے بڑے حالات تھے، وہاں دعوت کا کام بھی چل رہا تھا اور تبلیغ بھی چل رہی تھی. تو وہاں یہ معیار نہیں بتایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ دیکھیں کون دعوت کا فریضہ انجام دیتا ہے، تو جو دعوت کا کام کر رہا ہے وہ تو مسلمان ہے، وہ جو نہیں کر رہا وہ منافق ہے. جو تبلیغ کی بات کر رہا ہے وہ تو مسلمان ہے، اور جو تبلیغ کی بات نہیں کر رہا وہ منافق ہے. پوری مکی صورتوں میں آپ غور فرما لیجیے گا، کہیں منافقین کا تذکرہ نہیں ہے.
یا کون نماز پڑھتا ہے اور کون نماز نہیں پڑھتا, یا کون قرآن کی تلاوت کرتا ہے کون تلاوت نہیں کرتا. اگر منافقین کی آزمائش کی کہیں بات آئی ہے اور اللہ منافقین کا ذکر جہاں پہ شروع ہوا ہے وہ مدینہ میں پہنچ کر کے جہاد ہی ہے کہ کون اس کی مخالفت کرے گا یا کون اس میں حصہ لے گا یا کون اس میں نہیں جائے گا. تو پتہ چلا کہ قیامت تک کے لیے یہ جانچنے کے لیے کہ کون صحیح اور سچا پکا مسلمان ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ جہاد کہا ہے. اور جہاد کے ساتھ ساتھ خالی یہ جہاد وہ نہیں ہے جو لوگ کہہ رہے ہیں. آج جو لوگ کہتے ہیں کہ جہاد بالقلم ہے, جہاد باللسان ہے, جہاد بالسنان ہے, دانتوں سے بھی جہاد ہوتا ہے, مسواک کر کے تھوڑا بڑا جہاد ہے, دانتوں کو چھیلنا پڑ رہا ہے. یہاں ہے اصل تمہوں, اور آپ کے سامنے اگر قرآن ہو تو اس کے بعد دیکھ لیجیے گا, میں ترجمہ پڑھ دیتا ہوں. جیسے تھانوی صاحب نے لکھا ہے یہاں تک کہ جب تم ان کی خوب خون ریزی کر چکو تو خوب مضبوط باندھ لو, خوب مضبوط باندھ لو, اس کے بعد بھی چھوڑ مت دینا. یہ خود حضرات جو ہے وہ اس پر لکھ رہے ہیں اور حاشیہ یہاں پر چڑھا رہے ہیں. اور اس سے پہلے جو آیت آئی ہے ان کی گردنیں مارو, اس پر بھی حاشیہ نمبر دو ہے. یہاں پر لکھا ہے, اس کے حاشیے میں لکھا ہے یعنی قتل کرو, خود حشیمات لکھتے ہوئے. تو یہ آیات اور یہ قرآن کریم کا حصہ ہماری نظروں کے سامنے سے اوجھل ہے. اب ظاہر بات ہے کہ یہاں جب مقابلہ ہوگا تو کچھ لوگ قتل بھی ہوں گے, تو لوگ گریں گے تو مارے گئے, بے موت مر گئے, سب مروا دیا اتنے لوگوں کو, کتنے لوگوں کا قتل کرا دیا, کیا ضرورت تھی ان تمام باتوں کی. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے والذین قتلوا فی سبیل اللہ, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں قتل کیے گئے, فلن یضل اعمالہم, تو ان کے اعمال ضائع نہیں ہوئے, ان کے اعمال قتل نہیں ہوئے. اس اعمال ضائع ہونے سے ایک اشارہ تو یہ بھی احادیث میں ملتا ہے کہ جب کوئی مجاہد شہید ہو جاتا ہے, دنیا میں کوئی آدمی مر جاتا ہے, اس کے عمل کا سلسلہ ختم, اللہ رسول فرماتے ہیں اس کا سلسلہ ختم ہے, اللہ یہ کہ وہ صدقہ جاریہ اس نے کیا ہو, یا اس کی کوئی اولاد ہو وہ نیک دعا کر رہی ہو, یا اس کا کوئی علم ہو جس سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہو. لیکن اگر کوئی آدمی اس شان کا نہیں تھا کہ نہ اس کے ذریعے سے کوئی صدقہ جاریہ ہو سکا, اس کا عمل ختم. اذا مات الانسان انقطع عمله, اس کا عمل ختم ہے. لیکن جب کوئی مجاہد شہید ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت تک اس کے عمل کو اسی طرح لکھتا رہے گا جس طرح وہ زندگی میں عمل کرتا, اس کا عمل ختم نہیں, کیونکہ وہ تو اللہ کے راستے میں قتل ہوا نا, اللہ تعالیٰ کے راستے میں مقابلہ کرتے ہوئے چلا گیا. تو اللہ رب العزت اس کے اعمال کو جاری رکھتا ہے. اور دوسرے یہ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے اعمال کو ضائع نہیں کرتا, یعنی اس نے جو نیک اعمال کیے ہیں وہ سب کے سب قبول ہو گئے اس کے بدلے. باقی جو اعمال کسی آدمی کیا اللہ قبول کرے نہ کرے, ضرور تو نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پر کہ ہم نے کوئی صدقہ کیا ہے تو قبول ہی ہو جائے, ہم نے کوئی نماز پڑھی ہے تو قبول ہی ہو جائے. ہو سکتا ہے اس نماز کو ہم نے اس طرح نہ پڑھا ہو جس طرح اللہ چاہتا ہے, ہم نے حج کیا ہے تو اللہ تعالیٰ قبول ہی کر لے, کوئی ضروری تو ہے نہیں. ہو سکتا ہے اس میں ریاکاری آ گئی, اس میں کوئی اور کام رہے گا, تو اس کے اعمال جو ہیں وہ ضائع نہیں. فلی اللہ اعمال ہوں, اور تم جو سمجھ رہے ہو کہ یہ تو ضائع ہو گیا یا ختم ہو گیا, ضائع کہاں ہوا, یہ تو بہت کامیابی تھی, منزل تک پہنچ گیا. سَيَهْدِيهِمْ وَيُصْلِحُ بَالَهُمْ, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو منزل مقصود تک پہنچائے گا اور ان کے حالات درست کر دے گا, منزل تک ہی پہنچ کر رہیں گے. صحیح راستے پر جب کوئی آدمی جائے گا تو منزل تو ملنی ہے. تو یہ کہا کہ یہ غلط راستے پر نہیں ہے, تم غلط راستے پر سمجھ رہے ہو کہ تو جنگ کر رہے نکل پڑے, یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کی بات کر رہے ہیں, یہ کون نہیں, یہ بالکل غلط ہے, ان کی وجہ سے اسلام کو نقصان پہنچ رہا ہے, ان کی وجہ سے دنیا کو نقصان پہنچ رہا ہے, ان کی وجہ سے قوم کو نقصان پہنچ رہا ہے, ان کی وجہ سے یہ. اللہ تعالیٰ فرمایا سیہدیہم, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو منزل مقصود تک پہنچائے گا, یعنی ان کی رہنمائی فرمائے گا, اور اس میں بالاہم, اور ان کی حالت کو اللہ تبارک و تعالیٰ درست کر دے گا. دنیاوی اعتبار سے تو یہ ہے کہ فتح ان کا مقدر ہوگی, اور یہ جس منزل کی طرف جا رہے ہیں تو غلبہ ان کو ملے گا, اور اگر یہ سے مارے جاتے ہیں وَيُدْخِلُوهُمُ اللَّهُ الْجَنَّةَ, اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر یہ مارے گئے تو شہید ہو کر جنت میں یوں ہی گئے, اور اگر یہ اسی طرح رہے تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت میں داخل کرے گا. عَرَّفَهَا لَهُمْ, وہ جنت جس کا پریچے اللہ نے کرا دیا ہے, جس کا تعارف اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کرا چکا, یا تو قرآن میں اللہ نے بیان کیا ہے کہ جنت ہے,
اس طرف اشارہ ہے کہ اللہ پہلے ہی بتا چکا ہے نبیوں کے ذریعے کہ وہ جنت ملے گی وہ جنت ملے گی، یا تو یہ ہے، یا پھر شہید کی طرف اگر یہ آیت اشارہ کر رہی ہے تو حدیث میں آتا ہے کہ شہید اپنی موت کے آنے سے پہلے پہلے جب اس پر شہادت کا وقت آتا ہے تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ اسی دنیا میں بیٹھے بیٹھے اسے جنت کا مکان دکھا دیتا ہے۔ باقی لوگوں کے لیے تو قبر کے بعد ہوگا نا مسئلہ، من ربو کا وما دینو کا وما تقول فی هذا الرجل، سوال و جواب کے بعد اگر یہاں پر آپ ثابت قدم رہے تو اب کھولی جائے گی کہ یہ جنت ہے اور یہ جہنم ہے، اس سے بچا لیے گئے، اس میں داخل کر دیے گئے، لیکن شہید کو ابھی موت نکلی، ابھی اس کی روح نکلی نہیں ہے کہ اسی وقت اللہ تعالیٰ اسے اپنا مقام عطا فرما دیتا ہے۔ لہذا آپ اکثر و بیشتر جب شہیدوں کو دیکھیں گے تو ان کے لب کھلے ہوئے ہوتے ہیں اور بظاہر ایسا لگتا ہے جیسے وہ مسکرا رہے ہیں، آنکھیں بھی کھلی ہوتی ہے اور ان کے ہونٹ بھی تقریباً ایسے ہوتے ہیں بیشتر لوگوں کے جو مسکرا رہے ہوں۔ اب ظاہر ہے کہ جب جنت کا مکان سامنے ہو اور وہاں کی حوریں نظروں کے سامنے ہوں تو پھر شہید آنکھوں سے دیکھے گا کیوں نہیں اور مسکرائے گا کیوں نہیں؟ عموماً ویسے لوگوں کی جو موت ہوتی ہے تو آنکھیں بند بھی ہو جاتی ہے اور کوئی ضروری نہیں کہ وہ مسکرا بھی رہا ہو، لیکن یہاں بیشتر کا یہی اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا ہے کہ وہ قبول کر لی جاتی ہے اور ان کو جنت دکھا دی جاتی ہے۔ یہی سے یہ بات آگے چل رہی ہے۔ اب آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، بات جنگی طرح میں چل رہی ہے۔ اے ایمان والو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا۔ اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، یعنی حکم یہ ہے کہ پہلے تم اللہ کی مدد کرو۔ یہاں مدد کیسے کر رہا ہے؟ وہی جنگ اور جہاد کے ذریعے، یہ مدد جنگ اور جہاد کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کرانے کی بات کر رہا ہے کہ تم اللہ کی مدد کرو گے وہ تمہاری مدد کرے گا، کیونکہ بات وہاں سے وہی تو چل رہی ہے، بیچ کا ٹکڑا الگ سے نہیں ہے۔ یہاں وہ ثبت اقدامکم، اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا۔ یہ قدم جمانا کہاں پر ہوگا؟ مقابلے پر، مورچے پر، یہ دشمن کے مقابلے پر ڈٹے ہوئے ہیں تو وہاں اللہ تعالیٰ تمہارے قدم جمائے گا۔ پہلے یہ کہ تم اللہ کی مدد کرو، اللہ کی مدد کا مطلب اللہ کے دین کی مدد، اور دین کی مدد یہ ہے کہ اس کے دشمنوں کا صفایا۔ جب دشمن اس کے زیادہ طاقتور ہوں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کا دین وہ قائم ہی کب ہونے دیں گے؟ وہ جھنڈا اللہ تبارک و تعالیٰ کا لہرانے ہی کب دیں گے؟ وہ اللہ تعالیٰ کے نظام کو نافذ ہی کب ہونے دیں گے؟ تو تم یہ سوچ کر اب اٹھو اعلائے کلمت اللہ کے لیے اور ان سے مقابلہ کرو۔ اب تم چاہے تعداد میں کم ہو، تمہارے پاس اسلحہ اور ویپن کم ہو، ہتھیار کم ہو، تو بھی اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا اور تم اور دشمنوں کے مقابلے پر تمہارے قدموں کو جمع دے گا، تمہیں نیک تم تھوڑے ہو کر کے بھاگ جاؤ گے۔ یہ آیات یہاں پر اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی۔ والذین کفروا فتعسا لهم وضل اعمالهم، اور جن لوگوں نے کفر کیا ہے تو وہ اوندھے منہ گر جائیں گے۔ تعسن کہتے ہیں ناک کے منہ پر گر جانا، منہ کے بل گر جانا زمین پر، تو یہ اوندھے منہ گر جائیں گے۔ یہ جنہوں نے کفر کیا ہے ان کے لیے کیا ہے؟ اوندھے منہ گر جانا ہے، ہلاکت ہے، تباہی ہے۔ جب ناک کے بل کوئی گرے زمین پر تو کیا حال ہوگا اس کا؟ وہ اضل اعمالهم، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال یا ان کی سازشوں کو ناکام کر، سازشیں ان کی ناکام ہو جائیں۔ جب جب بھی وہ نکلیں گے اور تم اگر مقابلے پر آ گئے ان کے تو ان کی سازشیں ناکام ہو جائیں گی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ وعدہ فرما رہا ہے۔ اب یہ ایسی وجہ کیوں ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ناکام کیوں کرے گا اور تمہیں کامیاب کیوں کرے گا؟ تو وہ لوگ کے ساتھ، یہ تو اللہ تعالیٰ کا ظلم ہے، وہ بھی تو اللہ کے بندے ہیں، یہ بھی اللہ کے بندے ہیں، تو ان کو تو کامیاب کر رہا ہے اور ان کو اوندھے منہ گرا رہا ہے۔ نہیں نہیں سر، یہ بات تو بڑی غلط ہے کہ یہ اوندھے منہ انہیں کیوں گرا، انہیں فتح دلانی چاہیے تھی، یہ بھی تو وہی ہیں، یہ بھی اللہ کے ہیں، وہ بھی اللہ کے ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہے۔ ذالک بانہم کرہوا ما انزل اللہ، یہ اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے اس چیز کو ناپسند کیا، ناگوار کیا جو اللہ نے اتاری ہے، یعنی قرآن کو نہیں مانتے۔ کس لیے شکست تم کو ملے؟ تو قرآن کو انہوں نے ناپسند کیا، اسے اس کو ناگواری میں گزر رہی ہے، اللہ کے جو احکام آئے ہیں قرآن کی شکل میں، فأحبط أعمالهم، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کو ضائع کر دیا، بالکل ضائع کر دیا۔ کافروں کو اپنے کسی نیک عمل کا کوئی بدلہ نہیں ملے۔ دنیا کتنی ہی سمجھتی رہے کہ انہوں نے اتنے ہاسپٹل بنوائے ہیں، اتنی چیریٹی سوسائٹیاں ہیں ان کی، یہ سب کچھ کیا ہے، وہ سب کچھ، کچھ بھی نہیں۔ آج کا کافر تو کچھ بھی نہیں سکتا جو وہ کرتے تھے۔ وہ تو خانہ کعبہ کی تعمیر بھی کرتے تھے، حاجیوں کو پانی پلاتے تھے، انہوں نے اپنے مکانوں میں دروازے نہیں رکھے تھے کہ حاجیوں کو ٹھہرائیں گے، ان میں جنگ ہو جاتی تھی اس بات پر کہ ہم پانی پلائیں گے،
حاجیوں کے لیے اپنی سواریوں کے اونٹ ذبح کر دیتے تھے، حاجیوں کے لیے اپنی بکریوں کو ذبح کر دیتے تھے اور مستقل محنتیں کرتے تھے، تو اتنا زبردست اور اس کا فخر کرتے تھے کہ ہم حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں جو خانہ کعبہ کا طواف کرنے آتے ہیں، لیکن شرک کے ہوتے ہوئے، کفر کے ہوتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کو جو اس دور کے کافر تھے، آج کا تو کافر کیا کرے گا، تو کھال بھی نکال لے گا، تو اس کے اعمال کو اللہ تعالیٰ فرماتا فأحبط اعمالہم، ایمان کے بغیر انکار خیر کی کوئی قیمت نہیں، کوئی قیمت ہے ہی نہیں، بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اگر قیمت ہے اللہ کے یہاں تو اہل ایمان کے اعمال کی ہے، ان کا عمل کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں نہیں، اس لیے کہ سب سے بڑا جرم تو ان کا یہی ہے کہ وہ بغاوت کر چکے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا افلم یسیروا فی الارض، کیا یہ زمین میں نہیں چلتے، کیا یہ زمین میں نہیں گھومتے، فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کیا یہ زمین میں سیر نہیں کرتے اور یہ دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے پہلے لوگوں کا کیا انجام کیا، دمر اللہ علیہم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر تباہی کو مسلط کر دیا، یعنی انہیں ان کے مکانات کو ڈھا دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، تو یہ کیسے بچ جائیں گے، کیونکہ اہل مکہ جب سفر کرتے تھے تو وہ ملک شام جاتے جہاں تبوک کی بستیوں سے گزرتے تو قوم عاد اور قوم سمود کی بڑی بڑی عمارتیں اور کیسے کیسے پتھروں کو تراشے ہوئے مکانات ان کی نظروں سے گزرتے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ زمین میں دیکھتے نہیں کہ ان سے پہلی قوموں کو ہم نے کس طرح ہلاک کیا، کہ ان کی بستیاں الٹ دی اور ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تباہ کر دیا، تو یہ کیسے بچ جائیں گے، یہ ابھی تباہ ہوئے نہیں ہے، تباہی سے پہلے کی آیت ہے، ابھی جنگ بدر ہوئی کہاں، اس سے پہلے کی آیت ہے یہ، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا تباہی تو آئے گی، اللہ کو معلوم تھا کہ تباہی آنے والی ہے، جب یہ نکلا ہے مکے سے قافلہ قریش کا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ چلا تو آپ نے کہا کہ مبارک ہو، اہل مکہ نے اپنے جگر گوشے قتل ہونے کے لیے تمہارے حوالے کر دیے، تمہارے حوالے کر دیے، اور پھر آپ نے فرمایا کہ ابو جہل یہاں قتل ہوگا، عتبہ یہاں قتل ہوگا، شیبہ یہاں قتل ہوگا، ولید یہاں قتل ہوگا، فلاں یہاں قتل ہوگا، اور سارے مقتولین کی آپ نے نشاندہی کر دی کہ یہاں یہاں پر وہ قتل ہوں گے، قتل ہو جائیں گے وہ یہاں یہاں پر، لہذا وہیں پر وہ قتل ہوئے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں نکالا ان کو، اللہ تعالیٰ نکالا، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم، تم نے انہیں قتل نہیں کیا، انہیں تو اللہ نے قتل کیا، اگر فرشتوں نے قتل کیا تو اللہ کے حکم سے، اور تم نے قتل کیا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، اللہ ہی نے تم کو حکم دیا تھا، تو لہذا قتل ہوئے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، اس سے پہلے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ حکم اپنے دشمنوں کو قتل کرتا رہا ہے، کسی کو جبریل کی چیخ سے، کسی کو زلزلے سے، کسی کو کسی اور سے، کسی کو کسی اور سے، اب اللہ تعالیٰ نے اس جہاد کی سنت کے ذریعے سے تمہارے ہاتھوں ان کے قتل کا فیصلہ کیا ہے، تو اب وہ تمہارے ہاتھوں قتل ہوں گے، اور ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ قتل کر کے رہے گا، وَلِلْ كَافِرِينَ أَمْثَالُهَا، اور کافروں کے لیے ایسی ہی مثالیں ہیں، کافروں کی تو ایسی ہی مثالیں ہیں، ان کی ہلاکت کے اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلے کرتا ہے. اب لوگوں کا عجیب و غریب معاملہ ہے کہ لوگ پتہ نہیں کہاں سے کس کتاب کو پڑھ کر آتے ہیں، کون سی کتاب دیکھتے ہیں. ہم ابھی ایک جگہ پر گئے تھے تقریر کے لیے، تو وہاں مجھ سے پہلے ایک خطیب بیٹھے، انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جب قارون زمین میں دھنسنے لگا اور وہ موسیٰ علیہ السلام کو پکارنے لگا تو موسیٰ علیہ السلام کو اس پر رحم نہیں آیا، غیب سے آواز آئی ہے موسیٰ اس نے جو ہے وہ آپ کو پکارا، اگر یہ مجھے پکارتا تو میں اسے معاف کر دیتا. لوگوں نے کہا سبحان اللہ، کیا کہنا، چلو کیا پتا. پیچھے بیٹھے تھے کچھ علماء، میں نے کہا کہ فرعون نے تو اللہ کو ہی پکارا تھا سمندر میں، تو قرآن کہہ رہا ہے، میں اس کی مانو کہ قرآن کی قرآن کہہ رہا ہے کہ اس نے جب سمندر میں ڈوبنے لگا پھر کہا آمنا برب موسیٰ و ہارون، کہ اب میں ایمان لیا ہے موسیٰ علیہ السلام کو ان کے رب پر، تو اللہ تعالیٰ کا الان اب لا رہا ہے ایمان، یا اللہ ہی نے تو کہا کہ اب جب موت سامنے آ گئی تو اب ایمان لا رہا ہے، تو قارون پہ اللہ تعالیٰ کو کیوں رحم آ گیا اور فرعون پہ اللہ تعالیٰ کو کیوں رحم نہیں آیا؟ اور خالی فرعون کی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے فرعون بھی کو ڈبایا وہ جنودہ ہو، ہم نے اس کی پوری قوم کو ڈبا دیا،
خالی فرعون تھوڑی ڈوبا. آپ لوگ جانتے ہیں کہ جب جتنے لوگ اس کی فوج گئی تھی وہ ساری کی ساری سمندر میں ڈوبی ہے, تو باقیوں پہ بھی اللہ کو رحم نہیں آیا. یہاں قارون اگر اللہ نے کہہ دیا موسیٰ علیہ السلام سے اگر ہمیں پکارتا تو ہم اس کو چھوڑ دیتے, اور حکم ہی اللہ نے دیا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام تم زمین تو کہہ دو کہ نگل لے, تو ابھی اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دے رہا ہو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پکارتا. یعنی یہاں آپ ذرا دیکھیے یہ اشارہ کیا ہے, یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ظلم کا الزام لگانا جا رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے بتاؤ اسے معاف نہیں کیا, معاف کر دیتے. یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کی منشا نہیں سمجھ پائے, موسیٰ علیہ السلام کو آواز دیتا رہا. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ظالموں کا فیصلہ ہو جاتا ہے, حجت بھر جاتی ہے, تو پکارنے پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کہاں ان کو چھوڑتا ہے. جب قوم نوح ڈوبنے لگی تو وہاں تو نوح علیہ السلام نے سفارش کر لی اپنے بیٹے کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو چھوڑ دیجئے, تو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کی سفارش مانگی اور صاف طور پر یہ بھی کہہ دیا کہ آئندہ تو آپ کہیں گے بھی نہیں, یا تو اگر موسیٰ علیہ السلام سفارش بھی کرتے تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کہاں چھوڑتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابی کی سفارش بھی کر لی کہ اللہ اسے معاف کر دیجئے, میں نماز جنازہ پڑھا رہا ہوں, غسل اپنے ہاتھوں سے دیا ہے, جبہ بھی دے دیا اپنا اسے, آپ تو معاف فرما دیجئے, آپ سارے کام میں نے کر دیے, تو بھی اللہ نے کہا کہ میرے محبوب میں اسے معاف نہیں کر سکتا. اور پھر آیت اتار دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اس کہنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور حکم اب ڈائریکٹ حکم نازل فرما دیا کہ ابھی تک تو ہم نے کچھ نہیں کہا تھا, لیکن اب جب آپ نے نماز ہی پڑھا لی تو آئندہ کے بعد اب کسی مناسب کی آپ نماز بھی نہیں پڑھائیں گے. ولا تصلی علیہم احدا, آپ ان میں سے کسی کی نماز نہیں پڑھائیں گے. ولا تقوم علی قبرہ, اور آپ ان میں سے کسی کی قبر پہ بھی کھڑے نہیں ہوں گے. کتنی سختی. یعنی تو اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے اپنے دشمنوں کو, اسے معلوم ہے کہ میں کیسے چھوڑ دوں گا, یہ آپ کے دشمن ہیں. حالانکہ اللہ کی ذات سے تو فرق نہیں پڑتا, ساری دنیا اللہ کو کچھ بھی کہتی رہے, لیکن اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو جو اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں ان پہ کیسے برداشت کر لے گا. لیکن لوگوں کا اپنا کہنا ہے کہ کوئی سر پیر نہیں, نہ کوئی وہ ہے, بس یہ کہ قارون ایسا کہتا رہا اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں کی. یہ بنی اسرائیلیات کے قصے جو کتابوں میں لکھ دیے گئے, ان اسرائیلی یہودیوں کے قصے کو جیسے کہاں سے آئے ہوں گے, یہ عیسائیوں کے یہاں سے آئے ہوں گے, جیسے عیسائیوں نے یہ پورا عقیدہ اور پورا اپنا وہ گھڑ لیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت عذاب دینا نہیں چاہتی تھی, تو بڑا مجبور ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کہ میرے بندے تو گناہ کر رہے ہیں, اب مجھے سزا دینی پڑے گی, لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوچتے ہوئے اس کی رحمت چاہتی نہیں تھی کہ انہیں سزا دینی ہے, لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اپنے آپ کو عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں ڈھالا اور خود ہی اللہ تعالیٰ سولی میں چڑھ گیا, برسے برسے کھا کے اس نے کہا کہ اب ساری سزا میں نے جھیل لی ہے, لہٰذا تمہیں کوئی سزا نہیں دی جائے. پوری عیسائی قوم کو گناہ کا سرٹیفکیٹ یہودی نے دے دیا کہ اب گناہ کرتے رہو. اللہ رب العزت رحیم بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب بھی دے گا, ورنہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تو مغلوب ہو گیا نا, کہ اس کی ایک صفت دوسری صفت سے مغلوب ہو گئی, پھر تو اللہ تبارک و تعالیٰ نعوذ باللہ اس کی کیفیت ایک بات کسی ہو گئی کہ وہ اپنی اولاد کی محبت میں سب کچھ دیکھے چلا جا رہا, محبت میں سب کچھ معاف کرتا چلا جا رہا ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا ولیل کافرین امثالھا, تو یہ جو آگے چرچا ہوتی اس چرچا کو اللہ تعالیٰ وقتعالیٰ نے ختم کر دیا کہ ان کے عذاب کا فیصلہ ہو گیا ہے, لیکن عذاب کی اب شکل یہ ہوگی کہ یہ بدر میں آئیں گے, وہ بدر میں آ کر قتل ہوں گے, پھر اور میں ہوں گے, پھر اور ہوں گے, اور اسی طرح قیامت تک ہم ان کو عذاب دیتے رہیں گے. اب یہ کیوں ہے, اس کی وجہ بتائیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ اللہ تعالیٰ کیوں نہیں مارے گی. ابھی ہر سرپرست اپنے کمزوروں کا ساتھ دیتا ہے, ہر بادشاہ اپنے رعایا کے ساتھ ہوتا ہے, یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ان کے ساتھ کیوں نہیں ہوگا. فرمایا ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا, یہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کا مولا ہے, ان کا کارساز ہے, ان کا ذمہ دار ہے, ان کا سرپرست ہے, ان کا متولی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جب ان کا وانر کافی ہے, اللہ مولا لہم, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان سے کوئی دوستی نہیں ہے, کوئی دوستی نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی. یہی وہ بات تھی جس کے سلسلے میں جو احد میں ابو سفیان نے نعرہ لگایا تھا لنا العزہ ولا عزہ لکم, کہ ہمارا تو عزہ ہے جو ہماری اس نے ہماری مدد کی ہے اور تمہارا عزہ کہاں ہے. اللہ کے رسول کی طرف صحابہ نے دیکھ کر پوچھا کہ اب ہم کیا جواب دیں, تو آپ نے فرمایا کہو اللہ مولانا ولا مولا لکم, اللہ تبارک و تعالی ہمارا مولا ہے اور تمہارا اللہ مولا نہیں ہے.
اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یہ ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمایا. ان اللہ یدخل الذین آمنوا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کو داخل کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کو اور نیک عمل کرنے والوں کو کہاں داخل کرے گا؟ ایسی جنتوں میں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، نہریں بہ رہی ہوں گی. والذین کفروا یتمتعون ویأکلون کما تأکل الانعام والنار مصفا لهم، اور رہے وہ کافر تو ظاہر ہے کہ وہ تو اس وقت عیش کر رہے ہیں دنیا میں، یتمتعون وہ دنیا میں عیش کر رہے ہیں، مزے اڑا رہے ہیں. ویأکلون کما تأکل الانعام، اور ایسے کھا رہے ہیں جانور کھاتے، نہ حلال کی پرواہ، نہ حرام کی پرواہ، نہ آخرت کی پرواہ، نہ دنیا کی پرواہ، کچھ نہیں ان کے سامنے تو کچھ ہے ہی نہیں. تو ظاہر ہے کہ یہ دنیا میں جانوروں کی طرح زندگی گزار رہے ہیں، اس طرح جانوروں کو پرواہ نہیں ہوتی، اسے اپنا پیٹ بھرنا، بات سے بات ختم. تو اس طرح اللہ نے فرمایا کہ یہ تو ان کی حیثیت جانوروں جیسی ہے، یہ تمتعون یاکلون کما تاکل الانعام والنار مصفا لهم، تو آگ ان کا ٹھکانہ ہے، وہاں نہیں ملے گا ان کو کہ وہاں بھی یہ کھائیں اور مزے کریں. یہاں مومن نے چونکہ اپنی زندگی، مومن نے اپنی زندگی گزاری ہے کس طرح، مومن نے اپنی زندگی گزاری ہے یہاں اللہ سے ڈر کر، وہاں ڈر سے اللہ تبارک و تعالیٰ، اس نے جانور کی طرح نہیں کھایا بلکہ اس نے سوچا کہ حلال ہے یا حرام ہے، تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت عطا فرمائے گا. اب جس وقت میں آیتیں اتر رہی ہیں تو اس وقت وہ باطن بہت طاقت میں ہے، بہت قوت میں ہے. ایک چھوٹی سی بستی ہے مدینہ جہاں چند چراغ چمچما رہے ہیں، تھوڑے سے چراغ جل رہے ہیں، اور ان کے خلاف پورا ماحول ہے، جنگجو قبائل ہیں، اور یہ بھی بیچارے کتنے سے ہیں جو ہجرت کر کے نکلے ہیں، تو وہ اپنے ساتھ کچھ لے جا ہی نہیں سکے. تو اس وقت مکہ کتنی بڑی طاقت ہے، اور ساتھ ساتھ میں اور جنگی طاقتیں ان کے ساتھ پیچھے کھڑی ہوئی ہیں، ساری کفریہ طاقت کھڑی ہے اس زمانے میں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے تسلی کے لیے، وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْيَتِكَ الَّتِي أَخْرَجَتْكَ، اور کتنی بستیاں، اور کتنی بستیاں ایسی تھیں جو قوت میں آپ کی بستی سے بھی بڑی ہوئی تھی. اس سے پہلے آپ کی بستی مکہ تو اتنا طاقتور بھی نہیں ہے، وہ بستی جس کے رہنے والوں نے آپ کو گھر سے بے گھر کر دیا. اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ یاد دلا رہا ہے کہ بھولنا مت. تم سوچو کہ یہاں آرام مل گیا تو اہل مکہ بہت صحیح ہو گئے ہوں گے. کون وہ بستی جس بستی کے لوگوں نے آپ کو وہاں سے نکالا، جس بستی نے آپ کو وہاں سے نکالا، یعنی یہ بات ذہن میں رہے کہ آپ نہ نکلتے اگر وہ قوم مجبور نہ کرتی. آپ نے مکہ سے نکلتے ہوئے ہی بات تو کہی تھی روتے ہوئے خانہ کعبہ کو کہ مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے، اگر یہاں کے لوگ مجھے مجبور نہ کرتے تو میں تجھے چھوڑ کر کبھی نہیں جاتا، میں کبھی ہجرت نہیں کرتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دلانے کے لیے وہ جملہ یاد کرا رہا ہے کہ یاد کرو وہ دن جس دن آپ وہاں سے نکل کر آئے ہیں. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْيَتِكَ الَّتِي أَخْرَجَتْكَ، ورنہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا تھا کہ مکے سے زیادہ قوت والی تھی، یہ آپ کی بستی زیادہ قوت والی تھی، یہ کیوں کہہ رہا تعالیٰ أَخْرَجَتْكَ، کہ جس بستی سے انہوں نے آپ کو نکالا ہے. کافر جب طاقت میں ہوتے ہیں پورا قرآن آپ پڑھتے چلے جائیں گے، ہر نبی سے انہوں نے یہی دھمکی دی ہے کہ یا تو ہماری ملت میں آ جاؤ اور ورنہ بستی چھوڑ دو، نمک جن کا من اور بنا، ہم آپ کو اپنی بستی سے نکال کے رہیں گے. آج ہندوستان کے شدت پسند جو کافر ہیں ان کا یہ تو اعلان ہے کہ یا تو آ جاؤ ہمارا دھرم پریورتن کرو، آ جاؤ ہمارے دھرم میں، شدھ ہو جاؤ گے، پاک صاف ہو جاؤ گے، اور نہیں تو ہم تمہیں یہاں سے نکال کے باہر کر دیں گے، یہ تو ہمارا ملک ہے، تمہارا کیسے ہے، جاؤ کہیں بھی جہاں تمہیں جانا ہے. یہی تو دھمکیاں مستقل طور پر دی جا رہی ہیں، نکل جاؤ یہاں سے، اور نہیں نکلتے تو پھر آپ کو اسلام کرے گا کوئی حق نہیں ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی پر انہوں نے یہ بات مشورہ کر لیا، یہ سب کچھ کر دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو دوسرے لوگ آئیں گے ظاہر ہے کہ ان کے ساتھ بھی تو کفر یہی کرے گا، کفر کا مزاج بدل نہیں سکتا. کتنا ہی آپ یہ کرو، بھیڑیوں سے معافی چاہنا، بکریوں کو پھاڑنے کی اجازت دینا ہے. پھر آگے اللہ نے فرمایا اہلکناہم، ہم نے ان کو بھی ہلاک کر دیا جو بستی آپ سے زیادہ طاقتور تھی، فلا ناصر لہم، اور پھر ان کا اور کوئی مددگار نہیں تھا، کوئی بھی ان کا مددگار نہیں تھا. تو جب ان بستیوں کو ہم نے ہلاک کیا تو اہل مکہ کو ہم کیسے چھوڑیں گے؟ لہذا اہل مکہ بھی ہلاک کیے گئے، اور بچے تو صرف اس بنیاد پر کہ انہوں نے بعد میں اسلام قبول کر لیا. یہ سورہ محمد ہے، چند آیات کی میں نے آپ کے سامنے یہاں تلاوت کی ہے، اور اس کی کچھ ہلکی سی تشریح
انشاءاللہ باقی آپ حضرات کے سامنے آگے آئے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں کو درگزر فرما. آپ نے اپنے فضل سے ہمیں اس دور میں اپنی کتاب پڑھنے, اسے سننے اور سمجھنے کی توفیق نعمت فرمائی. اے مولا اس پہ عمل کرنے کی بھی ہمیں توفیق نعمت فرما. چار داغ عالم میں اسلام کا بول بالا فرما, اہل اسلام کی مدد فرما. دنیا دیکھتے ہی دیکھتے چھوٹ جائے گی, نہ جانے کب موت کا فرشتہ سرحانے آ کھڑا ہو جو ساتھ لے جائے. اے مولا اس سے پہلے پہلے جنت کی قبر کی حشر کی تیاری نصیب فرما. ہم پچھلے سالوں سے دیکھتے چلے آ رہے ہیں کہ نہ جانے کتنے ہمارے ذی وقارب اس دنیا سے چلے گئے. تھوڑے دنوں کے بعد مولا کریم ہم بھی ان کو بھول جاتے ہیں. اے مولا کریم ایسے ہی اگر ہم دنیا سے رخصت ہو گئے تو ہمیں بھی لوگ بھول جائیں گے. موت سے پہلے پہلے صدقہ جاریہ کرنے کی توفیق محمد فرما. اے رب کریم, اے خالق کائنات, یہاں آنے والے ہر شخص کی دعا کو قبول فرما. بھائی عزیز, ان کی والدہ محترمہ نے ابھی چند دنوں پہلے ان سب کو الوداع کہا اور اس دنیا سے دوسری دنیا کی طرف چلی گئیں. اے مولا کریم ان کی مغفرت کے فیصلے فرما. جو کچھ ہم نے اس وقت پڑھا ہے اور جو ان کی اولاد نے ان کے لیے سال ثواب کیا ہے, جو نیکیاں ان حضرات نے کی ہیں, ان کا ثواب آپ ان کو ان کی قبروں میں پہنچا دیجئے. اے مولا کریم, جسمانی رشتہ دور ہوا ہے لیکن روحانیت کا رشتہ ابھی بھی قائم ہے. اے مولا کریم, ہمارے جتنے عزیز و اقارب, ہمارے والدین ہوں یا ہمارے دوست و احباب ہوں یا ہم سے ملنے جلنے والے ہوں, ہمارے استاد ہوں, ہم میں سے جو بھی دنیا سے رخصت ہوئے ہیں, ان سب کی مغفرت کے فیصلے فرما. اے مولا اس دور میں ایمان کا بچانا بڑا مشکل ہے, بہت مشکل ہے. مولا کریم قرآن کریم ہم نے پڑھنا چھوڑ دیا, قرآن ہماری نظروں کے سامنے نہیں ہے, نہ جانے کون کہاں کہاں سے دہلا رہا ہے. اے خالق کہیں ایسا نہ ہو کہ زندگی بھر ہم اپنے کو مومن سمجھتے رہیں اور تو قیامت میں کہہ دے کہ تمہارا ایمان تو سلب ہو چکا تھا, تمہارے سینوں میں تو نفاق اور منافقت تھی. اے مولا ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, ہمیں نفاق سے بری فرما. مولا کریم وہ موت جس کے بارے میں آپ نے سورہ محمد میں فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کر دیے گئے ہیں ان کو آپ جنت میں داخل فرمائیں گے. اے مولا کریم اپنے راستے کی ہمیں شہادت نصیب فرما, اپنے راستے کی حقیقی شہادت نصیب فرما. تیرے یہاں کیا مشکل ہے کہ تو نے ہمیں ایمان سے مالا مال فرما دیا, دنیا کی نعمتوں سے مالا مال فرمایا, تو یہ موت بھی ہمیں نصیب فرمانا جو سارے گناہوں کا کفارہ بن جائے. اے مولا اس وقت پوری زمین پر جو شہدا ہیں ان کے لہو کو قبول فرما, غازیوں کے غزوات قبول فرما, داعیوں کی دعوتوں کا سلسلہ قبول فرما, اور مولا کریم ہماری ان دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین.